پیلس کا انہوں نے ذکر کیا, پینما کا انہوں نے ذکر کیا, صحابہ کرام کا بھی ذکر کیا, صحابہ کرام کا بھی ذکر کیا, صحابہ کرام کا بھی ذکر کیا. کیوں آپ خاموش ہو گئے, بہت دھیمی سے لجیں بات اپنے. صحابہ کرام کے اوپر آپ کیا چاہتے ہیں, میں کیا کہوں؟ نہیں مطلب غلط عالم بننا چاہتے ہیں. میں مفتی عالم نہیں, آپ سب کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں مذہب کا استعمال ویسی سیاست میں کم سے کم ہونا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے یہ استعمال. تو وزیر اعظم صاحب کرنا چاہتے کریں. نہیں وزیر اعظم صاحب کی اسپیچ پہ ڈیبیٹ آپ کر رہے ہیں کہ یہ باتیں کی سارے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں آپ کے لیڈر میں آپ سوال کریں جس کا میں کریڈٹ دیتا ہوں بلاول, ایک پارٹی ہے پاکستان جو مذہب کے نام پر سیاست نہیں کرتی. یہ پیپلز پارٹی کا کریڈٹ ہے, اس کو رکھیں کریڈٹ. ہم رکھ رہے ہیں, میں تو یہ نہیں کہہ رہا نا, ہم تو مذہب کے نام پہ سیاست نہیں کر. لیکن میں کیا غلط انہوں نے کل جو ریفرنسز دیے بہت غلط ریفرنس دیے. میں نہیں کہتا کہ میں کوئی اتنا بڑا عالم ہوں اور میں اس پہ ڈبیٹ کرتا ہوں, لیکن بہت غلط قسم کے ریفرنسز آئے. دیکھیں انہوں نے بات کی, وزیر اعظم صاحب نے کل بات کی کہ میں 10 سال کا احتساب کروں. 10 سال کیوں, کیوں نہ 85 سے یا 20 سال سے کیوں نہیں کرتے؟ مشرف کوئی چاچے کا بیٹا کسی کا لگتا ہے؟ کسی کا نہیں لگتا نا, تو کیوں ادھر جا کے آپ کے فل اسٹاپ آ جاتا ہے؟ ہم کہتے ہیں 85 سے شروع کر لیں, قوم کو بتائیں, بتانا چاہیے قوم کو کہ یہ حکومتیں آئی ہیں, یہ چیزیں ہوئی ہیں, سب کو بتانا چاہیے. یہ تو میں نے اکثر نہیں, یہ احتساب تو نہیں ہو رہا. نہیں نہیں نہیں, لیکن جو ہے کیونکہ وہ سب لوگ جو احتساب کی بات نہیں ہے, 10-15 سال میں اب چاہے کہیں بھی تھے, احتساب کی بات نہیں کر رہے. جو کمیشن ادھر چلے گئے ادھر چلے گئے, جو کمیشن کی بات کی وزیر اعظم صاحب نے. سر آپ کیوں مشرف صاحب پہ جا رہے ہیں؟ کیا آپ ان کے فائنینس منسٹر کا پوچھ لینا, پچھلے 10 سال میں احتساب ہوا تھا کہ فائنینس منسٹر کا بھی احتساب ہونا. مشرف کسی کا چاچے کا بیٹا ہے تو پھر تو اور بات ہے, ہمارا تو چاچے کا بیٹا ہے. مطلب کیوں مشرف صاحب پہ پر جا رہے ہیں؟ بالکل کریں سر, کیوں نہ. ہم یہ نہیں کہتے مشرف, کہتے ہیں جو بھی تھا علی بے جیم, جس کی بھی حکومت تھی, چاہے وہ مطلب ہے کہ مشرف صاحب بھی تھے اس کے اندر, وزیر اعظم جو ہے جمالی صاحب بھی بنے, اس کے بعد چودھری صاحب بھی بنے, ان کے ساتھ بعد اور بھی آئے کچھ جنرلز. مطلب ہے کہ جو بھی تھے, مطلب ہم کہتے ہیں کہ ہونا چاہیے, کیوں 10 سال پیچھے جانا چاہیے, قوم کو بتانا چاہیے. ہمارے 10 ماہ بھی ایڈ کر لیں تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ وائی دو چیز مسٹر عمران خان جس نے اپنے گھر کی فینس اپنے ہر سے ڈار صاحب کسی تو گلی کرنے دے سڑک سڑک انہوں نے ہم چاہتے ہیں ڈالیں بھاریاتی میں جی جی ہم ایک یار تسی بڑے نا صبر لوگ ہو کی کرے یار سارے اس طرح کرتے ہیں رولا یہ ہے کنڈی صاحب یہ صرف جو 10 سال میں قرضے اتنے نہیں ہم کہتے ہیں ہم یہ نہیں کہتے ہم قرضے تو پہلے 10 سال میں لیے ہیں باقی نہیں لیے ہم کہتے ہیں سب 6,000 ارب تھے نا انہوں نے کہا کہ اس وقت 13 اگر یہ 13 ہے تو آپ کو تھوڑا پیچھے جانا چاہیے 20 سال نہ جائیں آپ 85 سے شروع کر لیں 85 سے شروع کر لیں سب کو بتائیں اور ایک اعتراض یہ ہے کہ وائی پرائم منسٹر اور یہ ایس او پی کیا ہے ان کا کہ ایف آئی اے آئی بی ایس آئی ان کی ایس او پی ہے ہر جو بھی وہ بنے گا جی ایس او پی آئے گی ایف آئی اے آئی ایس آئی اور بھائی یہ آپ معیشت کے لوگ ڈالیں اس کے اندر ہمیں وزیر اعظم ایکسپرٹ ڈالیں اکنامک ایکسپرٹ ہوں جن کو پتا ہو کہ پیسہ یہاں لگا ٹھیک لگا غلط لگا اکنامک ہمیں وزیر اعظم پہ عدم اعتماد ہے ان کو اپوزیشن اور حکومت کو بیٹھ کے ایک ہیڈ بنا لینا چاہیے جس پہ سب کو اعتماد ہوتا ہے کم از کم کل رپورٹ آئے تو سب اعتماد اس کو اوپر کریں کہ یہ واقعی جو ہے کریڈیبل رپورٹ ہے اب وزیر اعظم بیٹھا ہوگا تو اس کے اوپر ہمیں تو اعتماد نہیں اس کے اوپر کہ وزیر اعظم اس کو چیئر کرے کوئی بھی مطلب ہے کہ ایک بندہ اس کو چیئر کرے اور پھر قوم کو بتانا چاہیے کس نے کتنے قرضے لیے کتنے واپس کیے کیا کچھ ہوا سب کو پتا ہونا چاہیے اور کدھر کدھر لگے ہیں یہ بالکل اصل سوال تو یہ کدھر گئے یہی بات ہم کہتے ہیں آپ نے ابھی انہوں نے فاٹا کی بات کی آپ انڈیا کے ساتھ لڑو پشتون لڑیں آپ افغانستان میں لڑو روس کے خلاف پشتون لڑیں آپ امریکہ کے خلاف لڑو پشتون لڑیں لیکن جب پیسے ہیں تو وہ جو ہے نا ہائی ویز اور موٹر ویز اور چیزیں پنجاب میں بنے کہ آپ نے فاٹا مجھے ترقی کی جتنی قربانی فاٹا کے لوگوں نے کی ان پشتونوں نے کی یہ کس کو کہہ رہے ہیں آپ ان کو کہہ رہے ہیں نہیں میں سب سے میں سوال رکھ رہا ہوں اسے کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی سے میں سب سے کہہ رہا ہوں دیکھیں پھر یہ دیکھنا پڑے گا دیکھیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ لاہور میں جتنے پیسے لگے اتنے پیسے لاہور میں کیوں لگے باقی پنجاب میں لگے کہ نہیں لگے نہیں باقیوں میں لگے میں کہتا ہوں اس کا میں یہ کہتا ہوں غلط ہے کیوں کہ لگے کیوں کہ کتنا اگر سی پیک کا موٹر وے اس روٹ سے فاٹا سے گزر رہا تھا تو آپ اس کو ختم کر کے اس کو ہائی وے بنایا غلط کیا اگر 300 ارب کا اگر آپ اورنج لائن مطلب غلط ہے کیونکہ ان کو پہلے کہہ رہے ہیں جو اس کا شکار ہوئے ہیں مطلب فاٹا کے لوگ شکار ہوئے ہمیشہ جنگیں لڑی ہیں اور آج وہ مطلب بے سر و سامانی کے حالت بیٹھے ہیں ہماری پولیٹکس اس طرح گول گول گھومتی رہی پہلے تم بتاؤ پہلے اس کا احتساب کرو بات یہ ہے پوچھو بات یہ ہے کہ انہوں نے جو خواب جو امیدیں لوگوں کو بتائی تھی کہ یار یہ چیز غلط ہو رہی ہے اور ہم یہ کر کے دیں گے یہ غلط ہو رہی ہے ہم یہ کر کے دیں گے آپ بتائیں کون سی انہوں نے ٹھیک کیا ہے اسی چیز اگر یہ کہہ رہے ہیں سپوز کہ بازی میں ان کے بچے جاتے کس کے میں کس کو ڈیفینڈ نہیں کرتا اگر وہ غلط تھا سپوز تو آپ بھی اسی پہ عمل درآمد کر رہے ہیں کس کے بچے جا رہے ہیں آپ نے کہا نا کہ مریم جاتے رہے ہیں آپ کے نہیں گئے پرائم منسٹر کا کون سا بچہ گیا ہے
اگر گیلانی صاحب کے ساتھ سی ایم سندھ کہیں جا رہے ہیں تو اچھی بات ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے, لیکن یہ چیزیں جو اعتراض صرف اتنا, میں نے ایک دفعہ کہا تھا پروگرام میں کہ ان کو اب ایک منسٹری اور ایڈ کرنی پڑے گی جس میں وہ منسٹری فار ڈیلیٹنگ ٹویٹس. اتنے ٹویٹس انہوں نے کیے جو امیدیں دکھائیں, اسی ٹویٹ سیشن کو نہیں, ساروں کو سب کو کر, لیکن انہوں نے تو بہت سی چیزیں, نہیں بہت سی چیزیں کی ہیں, انہوں نے تو ہر چیز پہ بیان دیا ہوا ہے, ہر چیز پہ. کیا پاک فوج, اب مجھے کل وہ جو رات کو, کل جو رات کو انہوں نے میوٹنگ چیز لگائی, وہ کیا تھا مجھے پتہ نہیں تھا, وہ کیا ہوا, کیا ہوا تھا, یہ ان مینیجیبل پرائم منسٹر کو مینیج کر رہے تھے اس ٹائم میں, ان مینیجیبل یا ایڈٹ کر رہے تھے, نہیں ان کے جو گاؤں والی سن, ان کے گاؤں والی کے خلاف سازش ہو رہی تھی, دوبارہ ہو رہا ہے اس کی ریکارڈنگ, دوبارہ ہو رہی ہے, نہیں نہیں ان کے گاؤں والی کے خلاف سازش, ایک تو پیپلز پارٹی والوں کو ہر بار میں سازش نظر آتی ہے, اس میں بھی سازش ہو گئی ہے, آپ کہا تو نہیں اس میں. اچھا ایک بریک.